वजीर आला पंजाब मरियम नवाज ने सरगोदा में इलेक्ट्रिक ग्रीन बस सर्विस का इफ्तिताह कर दिया। मरियम नवाज सर्किट हाउस से यूनिवर्सिटी तक ग्रीन बस में सवार होकर गईं। इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि सरगोदा के अवाम को इलेक्ट्रिक बसों का तोहफा मुबारक हो। सरगोदा शहर के लिए 60 इलेक्ट्रिक बसें फ्राहम की जाएंगी। इब्तदाई तौर पर 33 ग्रीन बसें शहर के 6 रूट्स पर चलाई जाएंगी। खवातीन, बच्चे, बुजुर्ग और माजूर अफराद इलेक्ट्रिक बसों में मुफ्त सफर कर सकेंगे। आपने जिस मोहब्बत से, जिस जज्बे से मेरा इस्तकबाल किया है, जो मोहब्बत और शफकत सरगोदा ने मुझे दिखाई है, मैं आप सबकी तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रगुजार हूं। सरगोदा वालों, आपको इलेक्ट्रिक बसेस का तोहफा बहुत बहुत मुबारक हो। मैं आपके लिए 33 बसों का तोहफा लेकर आई हूं, लेकिन सरगोदा शहर के लिए हमने 60 बसेस रखी हैं और सरगोदा डिवीजन के लिए मियांवाली और खुशाब शामिल है, उसके लिए 105 बसेस का तोहफा हम दे रहे हैं। वजीर आला के इलेक्ट्रिक बसों के तोहफे पर सरगोदा के बासी खुश, कहते हैं ग्रीन इलेक्ट्रिक बस सर्विस आरामदेह और माहौल दोस्त है। सिर्फ 20 रुपए में बेहतरीन सफरी सहूलत मिलेगी। ये मंसूबा माहौलियाती आलूदगी को कम करने और ट्रांसपोर्ट मसाइल हल करने में संगे मील साबित होगा। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज का सैलाब ज़दगान की बहाली के लिए इमदादी पैकेज का ऐलान। कहा, सैलाब में जिनके घर गिरे उन्हें 10 लाख रुपए मिलेंगे। मकानात के जुज़वी नुकसान पर 5 लाख रुपए दिए जाएंगे। 2 हफ्ते के अंदर सैलाब मुतासरीन को चेक मिलना शुरू हो जाएंगे। आखिरी सैलाब मुतासरा शख्स की बहाली तक चैन से नहीं बैठेंगे। 25 लाख से ज्यादा अफराद को, जिन इलाकों में पानी आने का खतरा था, पानी आने से पहले हमने उन अफराद को रेस्क्यू करके महफूज मकामात तक पहुंचाया। उनको वक्ती तौर पे खैमों में आबाद किया और एक एक डिस्ट्रिक्ट में 10-10 हजार अफराद को पका पकाया खाना, रोटी उन तक पहुंचाई, उनके बच्चों का दूध उन तक पहुंचाया। मैंने पंजाब भर में जो सैलाब से मुतासरा लोग हैं, जिनके घर गिर गए, उनको 10 लाख रुपया, तारीख में पहली मर्तबा इतना बड़ा पैकेज नहीं मिला। 5 लाख रुपया बड़े जानवर का और 50,000 रुपया जो बकरी या भेड़ जो भी किसी की बह गई उसके लिए हम दे रहे हैं। कायम मकाम सदर सैयद यूसुफ रजा गिलानी की जलालपुर पीरवाला में सैलाब और मोटरवे की सूरत हाल का जायजा। चेयरमैन नेशनल हाईवे अथॉरिटी ने ब्रीफिंग दी। जलालपुर पीरवाला को आफत ज़दा करार देने का मुतालबा। कहा, सैलाब मुतासरीन की बहाली के लिए जामे और मजबूत प्लान बनाने की जरूरत है। विफाकी और सूबाई हुकूमतें इंतजामिया से मिलकर काम करें। जलालपुर पीरवाला में सैलाबी पानी कंट्रोल करने के लिए महकमा इनहार की मोटरवे पर शगाफ की तजवीज़। उच्च रोड शगाफ से पानी जलालपुर और लोधरा की तरफ बढ़ रहा है। शगाफ के मामले पर चेयरमैन नेशनल हाईवे अथॉरिटी और दीगर मुतल्लिका इदारों की कमेटी कायम। शगाफ डालने का फैसला पानी के बहाव से मशरूत। सैलाब गुजर गया मगर तबाही छोड़ गया। मुल्तान में दर्जनों बस्तियां तबाह, फसलें उजड़ गईं। बस्ती हम रोड के मुतासरीन कश्तियों पर सामान लोड किए घरों को वापस जाने लगे। मौजा लंगरयाल की बस्तियों में 9 फीट तक सैलाबी पानी दाखिल हुआ। मुतासरीन कहते हैं सैलाब के बाद तैयार फसलें तबाह हो गईं। जिला बहावलपुर में सैलाब मुतासरीन की बहाली का मरहला शुरू कर दिया गया। सैलाब मुतासरीन फ्लड रिलीफ कैंप से वापस घरों की तरफ रवाना। सरसब्ज़ो शदाब खेत और आबादियां, बस्तियां छोड़कर गए थे। अब सिर्फ वीरानी और तबाही बाकी है। मुतासरीन की दुहाई। एसी शाहिद इकबाल कहते हैं, खैरपुर टामेवाली में सैलाब से 40 मवाज़ियात मुतासिर हुए। वापस लौटने वालों को खुश्क राशन और शेल्टर्स फ्राहम कर रहे हैं। शरीफ के नवाही इलाकों से सैलाब गुजर गया। मुतासरीन की मुश्किलात जूं की तूं।
متاثرہ علاقوں میں اب بھی 7 سے 8 فٹ پانی موجود. بیٹ احمد، کچی لال، رسول پور، بستی کالڑا سمیت درجنوں بستیوں کے زمینی رابطے منقطع. گھر، دریا برج، فصلیں زیریاب، مال مویشی بہہ گئے. رابطہ سڑکیں، اسکول، ہسپتال، تمام انفراسٹرکچر تباہ. متاثرین پریشان. سیلاب سے 28 اضلاع کے 4,755 دیہات متاثر ہوئے. نقصان کی ابتدائی اعداد و شمار جاری. پی ڈی ایم اے کے مطابق علی پور، ملتان اور جلال پور سب سے زیادہ متاثر ہوئے. 24,82,000 ایکڑ زرعی رقبہ زیریاب آیا. چاول کی فصل 15، گنے کی فصل 22%، جبکہ کپاس کی فصل کو جزوی نقصان پہنچا. سیلاب سے 45 اموات رپورٹ ہوئی. آنے والے دنوں میں بارش کا کوئی امکان نہیں. محکمہ موسمیات نے مانسون کے خاتمے کا اعلان کر دیا. ملتان سمیت جنوبی پنجاب بھر میں طوفانی بارشیں ہوئی. دن کے وقت موسم گرم اور رات کے وقت درجہ حرارت میں کمی آئے گی. مظفر گڑھ کے سیلاب زدہ علاقوں میں امدادی سامان کی تقسیم. سینئر وزیر مریم اورنگزیب کی سربراہی میں وزارتی ٹیم نے امدادی سامان تقسیم کرایا. بیت ملا والی اور عظمت پور میں فلڈ ریلیف ٹینٹ سٹی مکمل. خشک راشن اور صاف پانی کی فراہمی. مویشیوں کے لیے چارہ بھی فراہم. شجاع آباد میں راشن کی غیر منصفانہ تقسیم پر سیلاب متاثرین سراپا احتجاج. ملتان روڈ بلاک کر دیا. ٹریفک کی روانی متاثر. ضلع انتظامیہ کے خلاف شدید نعرے بازی. گھر سیلاب کی نظر ہو گئے. بچے کئی روز سے بھوکے ہیں. عملہ من پسند افراد میں راشن بانٹ رہا ہے. متاثرین کا الزام. ترنڈا محمد پناہ انتظامیہ نے گل محمد لنگا میں قائم خیمہ بستی کو ختم کر دیا. خیمے اور خشک راشن نہ ملنے پر سیلاب متاثرین خواتین انتظامیہ کے خلاف سراپا احتجاج. من پسند افراد کو خیمے دے کر روانہ کیا گیا. ہم خیموں سے محروم ہیں، خواتین کا الزام. والا کے مقام پر حفاظتی سپر بند پانی کی لپیٹ میں آنے سے تباہی دو گنا ہو گئی. بستیوں کے مکین خود کو محفوظ سمجھتے رہے کہ پانی نے آن گھیرا. گھروں میں پانی کا لیول 3 سے 4 فٹ تک پہنچ گیا. متاثرہ شہری کہتے ہیں کیمپس میں صرف منظور نظر افراد کو نوازا جا رہا ہے. مظفر گڑھ کے سیلاب زدہ علاقوں میں زندگی آئی پھر سے آشیانہ بنانے کا چیلنج درپیش. جفاکش دیہاتی خواتین نے مٹی اور گارے سے دیواریں بنانا شروع کر دی. چک چھچڑا کے رہائشی خاتون حسینہ مائی تپتی دھوپ میں گھر کی تعمیر کرنے میں مصروف. دیہی خواتین کی حکومت سے امداد کی اپیل. مزدور کا دکھ مزدور ہی جانتا ہے. دنیا پور میں مزدور طبقہ سیلاب متاثرین کی مدد میں پیش. چاول کی 14 دیگیں پکا کر علی پور روانہ. امدادی سامان میں بسکٹ، بھنے چنے اور ORS شامل. ترنڈا میں بزنس کمیونٹی بھی سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے میدان میں آ گئی. 700 سے زائد افراد کا کھانا فراہم. قائم پور میں روحانی معالج پیر عثمان غنی سیلاب متاثرین کی مدد میں پیش. روزانہ 1200 افراد کو 2 وقت کا کھانا دیا جا رہا ہے. بیرون ممالک کے دورے منسوخ کر دیے. کہتے ہیں خوش بختی ہے کہ اللہ نے مجھے خدمت خلق کے لیے چنا. ملتان کے سابق UC چیئرمین نے اپنا گھر سیلاب متاثرین کے لیے وقف کر دیا. سیلاب متاثرین کو کمروں میں بیڈ پر سلایا جاتا ہے. بجلی، کھانا اور رہائش مفت. راؤ مظہر اسلام کہتے ہیں سیلابی پانی اترنے تک متاثرین اپنا ہی گھر سمجھے. خان میں شیخ زید ہسپتال میں اینجیوگرافی اور اینجیوپلاسٹی کا عمل بند. مریضوں کی زندگیاں داؤ پر لگ گئی. ادویات اور سٹنٹس کی عدم دستیابی کی بنا پر اینجیوگرافی روکی گئی. ہیلتھ کارڈ بند ہونے کے بعد سٹنٹس اور ادویات کی خریداری نہ ہو سکی. ملتان کے سرکاری اسکولوں میں اساتذہ کی بھرتی کا فیصلہ. 20,000 سے زائد اساتذہ مختلف مضامین کے لیے بھرتی ہوں گے. ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے بھرتی کا مراسلہ جاری کر دیا. MSc اور MEd امیدوار اپلائی کر سکیں گے. انٹرویوز کے بعد میرٹ لسٹیں تیار کی جائیں گی.
ملتان تعلیمی بورڈ کی جانب سے انٹرمیڈیٹ سیکنڈ سالانہ امتحانات کا اعلان۔ انٹرمیڈیٹ پارٹ 1 اینڈ 2 اور کمبائنڈ سیکنڈ اینول امتحانات 29 اکتوبر سے شروع ہوں گے۔ سنگل فیس کے ساتھ داخلہ جمع کروانے کی آخری تاریخ 30 ستمبر مقرر۔ کچے کے ڈاکوؤں کے ہاتھوں اغوا ہونے والے ٹرک ڈرائیورز بازیاب۔ گڈز ٹرانسپورٹ ایسوسی ایشن ملتان کی بازیاب ٹرک ڈرائیورز کے اعزاز میں تقریب۔ باحفاظت بازیابی پر ایڈیشنل آئی جی اور ڈی پی او رحیم یا خان کا شکریہ ادا کیا۔ کہا کچے کے ڈاکوؤں کو نکیل ڈالنا ضروری ہے۔